زوال میں تو ہلے، زوال میں تو کہ دنیا عجیب قسم جی لگندی، تھوڑو نماز ہے صبر کا مدد وٹ یہ وقت بھی گزر جائے گا، عروج جو وقت ہی نہیں۔ زوال میں تو کہ یہ لگندو جن جاڑو کاڑو دروازہ بند ہے، واقعی بند ہوندا، یہ زوال شو ہیں دو تکبر کرن مارے جے متھو پانا کے گھنو کچھ سمجھن وارو ہوندو، اگلن جی آڈو حیثیت ڈیکھارن وارو ہوندو، پیسے جی عزت نہ کرن وارو ہوندو، فضول خرچ کرن وارو ہوندو، زوال انہن جے متھو ہیں دو۔ تو تنہائی میں بھائی اللہ رب العرش العظیم جی آڈو پانی غلطی تسلیم کر، یا اللہ مجھے غلطیوں یہ آہن، رب کا معافی کر، رب تجا زوال جا دروازہ بند کر چھڑی، رحمت جا دروازہ کھولے چھڑی، تھی عروج ہی تو تجھ عروج تو عروج جے وقت میں نے تو سامو وارا تو کہ کی شے جی ضرورت بھی نہ ہوتی، اوے بھی تو کا پشند تے جے بھی شے جی ضرورت ہو جائے تو ماں بیٹھو ہے، کو بھی کم ہو جائے ماں بیٹھو ہے، ہلمل تو کا کوئی بھی نہ پشندو، شو تو زوال میں ہے، زوال میں جو کو انسان لندا نا یہ سامو وارن انسانن کے تو عجیب لگنو ہے، سنیو ڈر لگندو ہے، نکمو لگندو ہے، تجھ شکل یوں ٹائم اگلے نے کے نہ وڑن دیا، ور جڑی عروج جو وقت ہوندا نا تو از خود تو کہ کی شے جی ضرورت بھی نہ ہوندی، تو کہ چوندا تا وا کہ بھی شے جی ضرورت ہو جے ماں بیٹھو ہے، کا بھی مشکل ہو جے ماں بیٹھو ہے، یاد رکھو اے انسان رب جی آڈو بس پانی غلطی تسلیم کیو، یہ تاں جا زوال ختم تھیندا، اے توبہ تائب کیو، سختی سا توبہ تائب کیو، یقین رکھو جے کرے دسو ان گال تے عمل کیو نا تا آزمایو، ماں غلط گال تاں جاڑو نہ رکھیا، ماں جکا بھی گال رکھیا نا دم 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 آری رکھیا، جے میں دم ہو جائے آزمائیو، نماز اے صبر کا مدد وٹ یہ وقت بھی گزر جائے گا، ہر ڈی کے یہ چو یہ وقت بھی گزر جائے گا، سدا ایک جڑا ڈی نوندا، جے کرے تو اللہ جی آڈو پاجی غلطی تسلیم کرے تو نا تو سمجھیو یقین رکھ جے اللہ تے مجھا زوال جا دروازہ بند تھیندا، ہانے عروج جا دروازہ کھلندا، رب پاک جے انسان جے تو رحمتوں نازل کرن شڈے دیندا نا تو وہ انسان پان کے بھی عجیب قسم جو لگن دو، پانچ شہر میں گھومن دو پان کے اجنبی سمجھن دو، جن جو عروج ہوں دو نا تو بہرحال اگلن کے گھنو پان کا ہیٹ سمجھن دو۔